السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے اسٹوڈنٹ آج ہمارا یہ سبق نمبر ایک چل رہا ہے لیسن نمبر ایک تو اس میں ہم بیان کریں گے کہ قرآن قرآن مجید میں انبیاء کرام علیہ السلام کی کئی دعائیں جو ذکر کی گئی ہیں جو انہوں نے مختلف مواقع پر اللہ تعالیٰ سے مانگی ہیں چند مشہور دعاؤں کو عربی متن کے ساتھ اور اردو ترجمہ سمیت پیش کیا جا رہا ہے یعنی یہ چیزیں جو ہے میں پیش کروں گا چونکہ قرآن پاک کے اندر یہ چیزیں ذکر کی گئی ہیں یعنی انبیاء کرام علیہ السلۃ والسلام نے ان دعاؤں کے ذریعے ان, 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 ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگی ہیں ٹھیک ہے ان میں سے ایک سب سے پہلا ہے حضرت آدم علیہ السلام والسلام کی دعا یہ توبہ کے بعد کہی تھی یعنی سورہ آراف ہے آیت نمبر تئیس ہے عربی میں اس کی دعا اس طرح ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ رب نا غرم نہ انفسنا و علم تف اللہ من الخاسرین ٹھیک ہے یہ عربی کی دعا ہے اس طرح حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی اس کا ترجمہ اس طرح ہے اے ہمارے رب ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اور اگر تو ہمیں نہ بخشے اور ہم پر رحم نہ کرے تو ہم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے بات سمجھ گئی دوسری دعا جو ہے یہ ہم حضرت آدم، حضرت عدم علیہ السلام کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کی دعا کو ہم پڑھتے ہیں حضرت نوح علیہ السلام کی دعا جو ہے اس طرح ہے اپنے قوم کے بارے میں حضرت نوح علیہ السلام نے مانگی تھی سورہ نو ہے عربی اس کی دعا اس طرح ہے کہ رب و فرلی ولی والدی ولمن دخل ولیمند خلا ولی المؤمنین والمؤمنات آیت نمبر اٹھائیس ہے جو صورت کی بالکل آخری یہ آیت ہے بات سمجھ آ گئی یعنی ان الفاظ کے ذریعے حضرت نو علیہ صرف سلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی ہے اس کا ترجمہ اس طرح یہ ہے کہ جیسے کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ ترجمہ آ رہا ہے یعنی کہ ترجمہ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اے ہمارے رب اے میرے رب مجھے میرے والدین کو اور ہر مومن کو جو میرے گھر میں داخل ہو اور سب مومن مردوں اور مومن عورتوں کو بخش دے سمجھ آ گئی یعنی ان دعاؤں کے ذریعے اللہ رب العزت سے انبیاء کرام علیہ وسرۃ والسلام نے دعائیں مانگی ہیں یہ ہمارے سب سے پہلا سبق تھا اگلے سبق میں ہم پڑھیں گے باقی انبیاء کرام علیہ صرۃۃ والسلام کی دعائیں یہ دعائیں سکھ سکھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم اس پر عمل کریں تو مجھے بھی اور میرے والدین کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا خصوصی طور پر خدا حافظ